تعمیرات اور تخلیقات کی ایک نئی دنیا، دارالحکومت اسلام آباد کے مستقبل کی سب سے اہم شاہراہ پر پیش خدمت ہے مائل سٹون پراپرٹیز مینجمنٹ پرائیویٹ لمیٹڈ کا ایک منفرد پروجیکٹ۔ مستقبل قریب میں لاکھوں لوگ روزانہ اس شاہراہ کو اپنی گزرگاہ بنائیں گے۔ راولپنڈی رنگ روڈ پر واقع بسالی انٹرچینج اور چکبیلی روڈ کے تابناک مستقبل کو مدنظر رکھتے ہوئے پاکستان کے معروف ڈیولپر مائل سٹون نے مستقبل کے اس اہم ترین خطے میں بین الاقوامی معیار کے ہم آہنگ ایک جدید پروقار اور ورلڈ کلاس ماحول دوست رہائشی منصوبے کی بنیاد رکھی۔ فارسٹ ٹاؤن اسلام آباد بائی گرین ووڈ ہاؤسنگ، راولپنڈی اسلام آباد کے طول و عرض میں اپنی طرز کا منفرد اور واحد منصوبہ ہے جس میں جدید ترین رہائشی سہولیات کے ساتھ ساتھ ماحولیات کے تمام تر تقاضوں کو مد نظر رکھا گیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس منصوبے کو فارسٹ ٹاؤن کا نام دیا گیا ہے۔ ہزاروں کنال پر مشتمل یہ منصوبہ 4, 6, 8, 10 مرلے اور 1 کنال کے رہائشی پلاٹس، 2 کنال، 4 کنال اور 8 کنال کے فارم ہاؤسز پر مشتمل ہے۔ جدید ترین انفراسٹرکچر اور تمام تر بنیادی سہولیات کے ساتھ فارسٹ ٹاؤن سرمایہ کاروں کے لیے بہترین مستقبل کی ضمانت بننے جا رہا ہے۔ فارسٹ ٹاؤن اسلام آباد، راولپنڈی رنگ روڈ کی سب سے پہلی اور اہم ترین بسالی انٹرچینج اور چکبیلی روڈ کے مرکز پر واقع ہے، جبکہ ڈی ایچ اے، بحریہ ٹاؤن سمیت دیگر معروف ہاؤسنگ پروجیکٹس بھی بسالی انٹرچینج کے ذریعے ہی رنگ روڈ سے منسلک ہو سکیں گے۔ راولپنڈی اسلام آباد کے واسیوں کے لیے رنگ روڈ چکبیلی انٹرچینج فارسٹ ٹاؤن اسلام آباد دنیا بھر میں اپنی ایک منفرد شناخت ثابت ہوں گے۔ فارسٹ ٹاؤن میں رہائشیوں کے لیے بجلی، پانی، گیس، ٹیلی فون، انٹرنیٹ سمیت جدید دور کی تمام تر بنیادی سہولیات سے آراستہ منصوبہ ہے۔ بین الاقوامی طرز تعمیر کی شاہکار وسیع شاہراہیں اور سرسبز و شاداب ماحول فارسٹ ٹاؤن کا خاصا ہے۔ وسیع و عریض مساجد، کھیلوں کے گراؤنڈز، متعدد پارکس کے ساتھ بین الاقوامی معیار کی رہائشی سہولیات، فارسٹ ٹاؤن اسلام آباد کو پاکستان کے شہریوں کے لیے ایک ایسا رہائشی تصور پیش کرتے ہیں جہاں ماحولیاتی آلودگی کے بغیر آپ ایک پرکشش زندگی گزار سکیں گے۔ پاکستان کا معروف کاروباری گروپ لیکسس گرینڈ گروپ، جو کہ سوزو واٹر پارک، سوزو ورلڈ سینما، معروف 5-star ہوٹلز لیکسس گرینڈ ہوٹل لاہور اور لیکسس گرینڈ ہوٹل ہزارہ کے مالک بھی ہیں، کے ساتھ جوائنٹ وینچر کے نتیجے میں فارسٹ سٹی اسلام آباد میں ورلڈ کلاس سینما سٹی، واٹر پارک اور 5-star ہوٹل کی تعمیر کا آغاز بھی ممکن بنایا جائے گا۔ فارسٹ ٹاؤن اسلام آباد میں پاکستان کا پہلا 7-star اسٹینڈرڈ کلب ہاؤس بھی متعارف کروا رہا ہے، جس میں 5-star ہوٹل، اپارٹمنٹس، بینکویٹ ہال، پارٹی ہال، سوئمنگ پول، جم، متعدد ریسٹورینٹس پر مشتمل فوڈ کورٹ، شیلے ہاؤسز، انڈور آؤٹ ڈور گیمز، ورلڈ اسپورٹس اور پاکستان کا پہلا لگژری ترین واٹر تھیم پارک بھی شامل ہے۔ ویسے تو اس کلب ہاؤس کی ممبرشپ فیس لاکھوں روپے میں وصول کی جائے گی، مگر فارسٹ ٹاؤن اسلام آباد رہائشی لائف ٹائم فری ممبرشپ سے لطف اندوز ہو سکیں گے۔ آنے والے چند ماہ میں اس خطے میں زمینوں کی قیمتیں آسمان کی بلندیوں کو چھوئیں گی۔
तो फिर आज ही फॉरेस्ट टाउन इस्लामाबाद अपना मस्कन बनाने के लिए रजिस्ट्रेशन करवाएं। रजिस्ट्रेशन का आगाज कर दिया गया है। महदूद मुद्दत के लिए तारीफी रजिस्ट्रेशन हासिल करें और कुछ अरसे में शानदार और इंतहाई मुनाफा बख्श प्रॉपर्टी के मालिक बने। प्रॉपर्टी डीलर्स के लिए डीलरशिप्स के महदूद पुरकशिश और इंतहाई मुनाफा बख्श मौके दस्तियाब हैं। डीलर हजरात डीलरशिप के उसूल के लिए कॉल करें और पहले आए पहले पाएं की बुनियाद पर शानदार मुनाफा कमाएं। मजीद तफसीलात के लिए कॉल करें